اللهم لك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت السميع البصير فليس قبلك شيء فلك الحمد وأنت العزيز الحكيم فليس بعدك شيء فلك الحمد اللهم لك الحمد أنت قلت وقولك الحق المبين قل صدق الله ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا قل صدق الله نتبع ملة إبراهيم حنيفا اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارزنا وارز عنا يا رب العالمين اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام راقبين ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نسألك الجنة وما تقرب إلينا من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما تقرب إلينا من قول وعمل اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم دعا کے آداب میں سے کہ انسان کے آنسو گرے اور اللہ کو وہ بندہ پیارا لگتا ہے کہ جس کے آنکھوں سے ندامت کے ساتھ آنسو گرے اور وہ روتا ہوا اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے یہ قبولیت کے اوقات ہیں ختم قرآن کا بھی موقع ہے اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے ہم میں سے ہر بندہ خطا کار ہے سیاہ کار ہیں اے کریم آقا ہم بظاہر تیرے بندے ہیں حقیقت میں نہایت ہی گندے ہیں ہمارے اندر کی گندگی کو دور فرما ہمارے دلوں کی گندگی کو دور فرما ہمارے نگاہوں کی گندگی کو دور فرما ہمارے جسم کی گندگی کو دور فرما اے کریم آقا ہمارے نگاہوں کو پاک صاف فرما دلوں کو پاک صاف فرما اے کریم آقا دلوں کے اندر اپنی محبت کا چشمہ جاری فرما روح روح سے اپنے نام کی محبت نصیب فرما موٹی موٹی سے اپنے ذکر
قدر کو جاری فرما، اے کریم آقا اپنی سچی محبت ہمیں نصیب فرما، جو گناہ دن میں کی وہ بھی معاف فرما، جو رات کی تنہائیوں میں کی وہ بھی معاف فرما، جو دن کے اجالے میں کی وہ بھی معاف فرما، جو محفل میں کی وہ بھی معاف فرما، جو خلوت میں کی وہ بھی معاف فرما، جو جلوت میں کی وہ بھی معاف فرما۔ ہمارے گناہوں کی تو تعداد ہی نہیں ہے، آپ علیہ السلام نے فرمایا تھا ایک وقت ایسا بھی آئے گا صبح کو ایمان والا ہوگا شام کو ایمان سے خالی ہوگا۔ ہماری تو حالت اسی طرح ہے، ہمارے گناہوں کی تعداد بارش کے قطروں سے زیادہ ہے، سمندر کے جاگ سے زیادہ ہے، اے کریم آقا درخت کے پتوں سے زیادہ ہے۔ آپ کی رحمت تو اتنی وسیع ہے، نبی علیہ السلام نے ایک حدیث میں آپ کی رحمت کے بارے میں اس امت کو بتایا کہ قیامت کے دن دو لوگ ہوں گے، ان دونوں کو رب کہے گا کہ تم دونوں کے دونوں جہنم میں جاؤ، دنیا میں میری نافرمانی کی، ان میں سے ایک دوڑتا ہوا جہنم کی طرف جائے گا اور دوڑتا ہوا روتا ہوا جائے گا، اور دوسرا بندہ وہ آرام سے جائے گا، پیچھے مڑتے مڑتے ہوئے جائے گا، اے رب وہ تیری طرف دیکھتا ہوگا، تو اس مڑنے والے سے کہے گا ادھر آ، تو مجھے مڑ مڑ کے کیوں دیکھ رہا ہے؟ وہ کہے گا ہم نے تیرے محبوب سے یہ بات سنی تھی کہ اللہ کی رحمت کبھی بھی جوش میں آتی ہے، تو نے مجھے جہنم کی طرف جانے کا کہا، میں مڑ مڑ کے اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ شاید تیری رحمت جوش میں آئے، شاید تیری رحمت ابھی جوش میں آئے۔ رب تو اس وقت کہے گا کہ جا میں نے تجھے معاف کر دیا، جا تو جہنم سے بچ کر جنت کے اندر چلا جا۔ دوسرے سے تو کہے گا کہ تو دوڑتا ہوا جہنم کی طرف کیوں جا رہا تھا؟ اے رب وہ کہے گا دنیا میں میں نے تیرے ہر حکم کے خلاف ورزی کی، دنیا میں میں نے تیرے احکام کو نہیں مانا، دنیا میں میں نے تیرے سارے احکام کو توڑ دیا، آج ایک موقع رب تو نے دیا، تیرے سامنے میں نے کہا تیرا حکم مانو، تو جہنم کی طرف کہے گا میں جہنم کی طرف چلا جاؤں گا، رب کہے گا تو نے میرے حکم کو آج مانا، میری رحمت جوش میں آئی ہے، جا میں نے تجھے بھی معاف کر دیا۔ اے کریم آقا تیری رحمت تو اتنی جوش میں آتی ہے، تیری رحمت تو اتنی جوش میں آتی ہے کہ 100 سال کے قاتل کو بھی تو معاف کر دیتا ہے، اے کریم آقا تیری رحمت تو اتنی جب جوش میں آتی ہے کہ تو فاحشہ ساری زندگی بے حیائی کرنے والی عورت کو معاف کر دیتا ہے، اے کریم آقا تیری رحمت تو اتنی جوش میں آتی ہے کہ جنید بغدادی پہ پڑی تو انہیں دنیا کے پہلوانی سے نکال کر اولیاء کا پہلوان بنا دیا، تیری رحمت جوش میں آئی تو بشر ابن حافی پہ پڑی دنیا کے میخانے سے نکال کر اپنی محبت کا جام پلا دیا، تیری محبت جوش میں آئی تو فضیل بن عیاض کو دنیا کے ڈاکوں کی سرداری سے نکال کر اپنے اولیاء کا سردار بنا دیا۔ اے کریم آقا ایک رحمت کی نگاہ اس مجمع پر ہو، ایک رحمت کی نگاہ ہم سب پر ہو، ہماری مثال تو اس لٹے ہوئے قافلے کی طرح ہے جو جنگل میں جا رہا ہو اور اس قافلے کو لوٹا جائے، اس قافلے کے سارے اموال کو لوٹا جائے، وہ قافلہ ادھر دیکھ رہا ہو، وہ قافلہ ادھر دیکھ رہا ہو، وہ سامنے دیکھ رہا ہو، ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہ ہو، اے کریم آقا شیطان نے ہمارے عملوں کو لوٹا، شیطان نے غیبت کے ذریعے لوٹا، شیطان نے اے کریم آقا اور بہت سارے گناہوں کے ذریعے لوٹا، بدنظری کے ذریعے لوٹا، اے کریم آقا اور بہت سارے گناہوں کے ذریعے شیطان نے ہمارے عملوں کو لوٹا، اے کریم آقا شیطان ہمارے عملوں کو لوٹنا چاہتا ہے، اے کریم آقا تو رحمت کی انتہا کر دے، اے کریم آقا شیطان ہمارے عملوں کو ضائع کرنا چاہتا ہے، تو ہماری نیکیوں ہمارے برائیوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما دے، اے کریم آقا شیطان کے حملے سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے کریم آقا ہماری مثال تو اس کی طرح ہے، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام سے غلہ مانگا تو یوسف علیہ السلام نے کہا لا تسلیم علیکم اليوم، میں تم سب کو معاف کرتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ والے دن تمام مشرکین سے کہا لا تسلیم علیکم اليوم، چلے جاؤ میں نے تم سب کو معاف کر دیا، اے کریم آقا ہم بھی اسی طرح چاہتے ہیں، تیرے یہ بندے اسی طرح چاہتے ہیں کہ کل قیامت کے دن جب تیری بارگاہ میں آئے تو تو اس وقت کہہ رہا ہوں لا تسلیم علیکم اليوم، جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا۔
اے کریم آقا ہماری مثال اس بچے کی طرح ہے کہ جو بچہ کاغذ پر الٹی سیدھے لکیریں کھینچتا ہے, باپ کو کہتا ہے ببا میں نے کتنا اچھا لکھا ہے, باپ کہتا ہے تو نے کتنا اچھا لکھا ہے بیٹے. ہماری مثال بھی اسی طرح ہے, ہمارے نام اعمال میں گناہ ہی گناہ ہے, پر اے کریم آقا کل قیامت کے دن جب تیرے پاس یہ اعمال نامہ پیش آئے تو تو کہے کہ تو نے بھی اچھا کیا, تو نے بھی اچھا کیا. اے کریم آقا ہم آپ سے اسی طرح مانگتے ہیں. ایک اعرابی نے دعا مانگی نبی علیہ السلام کو پسند آئی. اعرابی نے کہا اللہم اغفر, اللہم اغفر, اے اللہ میری مغفرت فرما, اے اللہ میری مغفرت فرما. پھر کہا فإن لم تغفر فاغفر, اگر تو میری مغفرت نہیں کرنا چاہتا پھر بھی تجھ سے مغفرت مانگوں گا, تو ہی معاف کرنے والا ہے. میں نے اور کہاں جانا ہے, تیرے در کے علاوہ کہاں جانا ہے. انبیاء کو تیرے در سے ملا, اولیاء کو تیرے در سے ملا, صلحاء کو تیرے در سے ملا, علماء کو تیرے در سے ملا, فقہاء کو تیرے در سے ملا. ہمارے پاس اور کوئی در ہی نہیں ہے, ہم نے تو تیرے در کے علاوہ کہیں نہیں جانا. اے کریم آقا ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما, آج کے دن اپنی رحمت دکھا اور ان تمام لوگوں کی مغفرت فرما. تیری ایک نگاہ کی بات ہے, میری زندگی کا سوال ہے. تیری رحمت جب جوش میں آتی ہے تو تو یہ کہتا ہے کہ 100 سال کا بوڑھا منہ میں دانت نہیں پیٹ میں آت نہیں وہ تیرے دربار میں آئے اور ساری زندگی وہ نافرمانی کرتا رہے, ساری زندگی گناہ کرتا رہے, لیکن وہ 100 سال بعد تجھے پکارے یا رب, تو اسے معاف بھی کر دیتا ہے اور تو اسے معاف کرنے کے بعد اس کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے. تیری رحمت تو اتنی وسیع ہے کہ ایک آدمی نے کئی سالوں تک بت کے سامنے یا سنم کہا, لیکن ایک دن رات کو بے اختیار اس کے منہ سے کروٹ لیتے وقت نکلا یا سمن, اور تو نے اس وقت کہا لبیک یا عبدی, تو نے مجھے پکارا ہے میرے بندے میں حاضر ہو. فرشتوں نے کہا اے رب یہ تو بتوں کی پوجا کرتا ہے, اور تو نے اس وقت ایک بے اختیار زبان سے نکلا اور یا سمجھ کے کر تو نے جواب دیا اے رب تو نے اس وقت کہا کہ مجھ میں اور بتوں میں فرق ہے, میں تو جواب دیتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام سے تو نے کہا اے پروردگار, جب کوئی زاہد کہتا ہے اے میرے مولا میرے گناہوں کو معاف فرما اور زاہد میری طرف آتا ہے تو تم کہتا ہے لبیک, اور جب روزے دار آتا ہے تو کہتا ہے لبیک. اور تو نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اے موسیٰ, جب کوئی گناہگار آتا ہے تو میں ایک دفعہ لبیک نہیں کہتا, میں کہتا ہوں لبیک لبیک لبیک, اے میرے بندے میں ہوں میں ہوں, میری طرف آ جاؤ, مجھ سے مانگو, میں تمہاری خطاؤں کو معاف کروں گا. اے پروردگار ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما, ہم سب کی خطاؤں کو درگزر فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, نیکی اور تقوی والی زندگی نصیب فرما. جو مسلمان اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی کامل مغفرت فرما, ان کی قبروں کو منور معطر فرما, ان کی آخرت کی منزلیں آسان فرما, کروٹ کروٹ پر رحمت نازل فرما. حاجی محمد الرحمان صاحب اور حاجی غلام نبی اور بھی ہمارے نمازی جن کا اس سال انتقال ہوا, حاجی گوھر صاحب جو ہماری کمیٹی کے ممبر ہیں اور بھی جن افراد کا انتقال ہوا ہے, اے کریم آقا تم ان سب کی مغفرت فرما, ان سب کی قبروں کو جنت الفردوس کی ہواؤں سے معطر منور فرما. جن جن لوگوں نے اپنے مرحومین کی دعاؤں کے لیے کہا اے مولا تو ہی جانتا ہے, تو ان سب کی کامل مغفرت فرما. حاضرین میں سے جس کے مرحومین ہیں اے کریم آقا, یا ہمارے آبا و اجداد میں سے جو اس دنیا سے جا چکے ہیں, تو ان سب کی کامل مغفرت فرما, تو ان سب کی کامل مغفرت فرما. اے کریم آقا قبل اس کے کہ لوگ ہمیں کلمہ پڑھائیں, ہمیں خود سے کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما, قبل اس کے کہ لوگ ہمیں غسل دیں ہمیں غسل توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما, قبل اس کے کہ لوگ ہمیں کفن پہنائیں ہمیں تقوی کی پوشاک پہننے کی توفیق عطا فرما, قبل اس کے کہ لوگ ہماری نماز جنازہ پڑھیں ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما, نماز کی لذت نصیب فرما, نمازوں کی حضوری نصیب فرما. اے کریم آقا ان لوگوں کی نمازوں کی طرح ہماری نمازوں میں لذتیں عطا فرما کہ جو تیرے ہاں تیرے سامنے راتوں رات کھڑے ہوتے ہیں, پوری رات کھڑے ہوتے ہیں, ان کو کتنی لذت آتی ہوگی. اے کریم آقا ایسی لذتیں ہمیں بھی نصیب فرما, نماز
نمازوں کے اندر عبادات کے اندر ہمیں لذتیں اور سرور نصیب فرما. جو بیمار ہیں بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما. ابھی چند لوگوں نے بیماروں کی دعاؤں کے لیے کہا, اے کریم آقا تو ان سب کو جانتا ہے, اور جنہوں نے نہیں کہا تو ان کو بھی جانتا ہے. اے کریم آقا تو ان سب بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما. ہر قسم کے ظاہری باطنی امراض سے ہماری حفاظت فرما, ہر قسم کے اندرونی اور بیرونی امراض سے ہماری حفاظت فرما. اے کریم آقا جن کی اولادِ نرینہ نہیں ہونے اولادِ نرینہ عطا فرما, جن کی اولادِ نرینہ ہے نافرمان ہیں, ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, انہیں نیک پرہیزگار بنا, دین کی سچی محبت نصیب فرما. جن گھروں کے اندر بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں ہیں, اے کریم آقا اپنے غیب سے اچھے جوڑ نصیب فرما, اور جن کے ہو چکے ہیں انہیں دینی اور دنیاوی خوشیاں نصیب فرما. اے کریم آقا عزت اور آبرو کی حفاظت فرما. اے کریم آقا جو مسلمان مظلوم ہیں تمام مظلوم مسلمانوں کی غیب نصرت فرما, مظلوم مسلمانوں کی غیبی مدد فرما. اے کریم آقا شام کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما, کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما, افغانستان عراق کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما, تمام مظلوم مسلمانوں کی غیب نصرت فرما. قبر کے عذاب سے قبر کے گرفت سے ہماری حفاظت فرما, قبر کی تنہائی وحشت سے ہماری حفاظت فرما, منکر نکیر کے سوالات کے اندر معاونت فرما. اے کریم آقا تینوں حرمین کی حفاظت فرما, حرم مکہ حرم مسجد نبوی اور حرم اقصا تینوں حرمین کی حفاظت فرما, بار بار جانا نصیب فرما. اے کریم آقا تیرے وہ کتنے خوش نصیب بندے ہیں جو تیرے دربار میں آ کر لبیک اللہم لبیک پڑھتے ہیں, تیرے گھر کا طواف کرتے ہیں, صفا مروہ کی سعی کرتے ہیں, اور اے کریم آقا منیٰ عرفات مزدلفہ جاتے ہیں. اے کریم آقا ہمارے بھی ان میں شمار فرما, ہمیں بھی ان لوگوں کے اندر شمار فرما, بار بار وہاں کی مقبول حاضری نصیب فرما, بار بار وہاں جانا نصیب فرما. اے کریم آقا پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, کئی لوگ پریشان ہیں دعاؤں کے لیے کہا ہے. اے کریم آقا ان تمام لوگوں کی جائز حاجات کو پورا فرما, ان تمام لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما, جنہوں نے نہیں کہا تو جانتا ہے اپنے غیب سے. اے کریم آقا ان کی پریشانیوں کو بھی دور فرما. حاضرین میں سے جس کے جو جائز حاجات ہیں, اے کریم آقا ان تمام جائز حاجتوں کو اپنے غیب سے مکمل فرما. ہمارے اس مسجد میں تعمیرات کا کام ہے, اے کریم آقا اپنے غیب کے خزانے ہمارے لیے کھول دیں, اور اپنے غیب کے خزانوں سے ہمارے ان مسائل کو حل فرما. اور اے کریم آقا ہر قسم اس پورے محلے کے اندر برکتیں نازل فرما, اس پورے محلے کو ہر قسم کے فتنوں سے آزمائشوں سے امتحانوں سے محفوظ فرما, ہر قسم کے مسائل سے محفوظ فرما. اس پورے محلے کے بچوں میں اے کریم آقا دینداری کو عام فرما, یہاں کے بچوں میں دین کی سمجھ دین کی محبت دین کی تڑپ ہمیں نصیب فرما. ہماری عورتوں میں اے کریم آقا دین کی سمجھ نصیب فرما, ہماری عورتوں کو ازواج مطہرات صحابیات کی سیرت اور ان کے نقش قدم پہ چلنے والا بنا, ہماری عورتوں کو تمام ظاہری باطنی گناہوں سے محفوظ فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.